کہ مدینہ دیکھوں تاکہ اس بارے میں جی بھر کہ مدینہ دیکھوں اب تو بس تیری دھن ہے کہ مدینہ حضور غوث العالم تارک السلطنت محبوب یزدانی مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی برکت ہے سرکار شاہ میرا کی کہ الحمدللہ ہم حضور مجموع مشائخ رئیس ملت کے ساتھ ساتھ عالمی شہرت یافتہ خطیب اور جس کو میں کہوں الحمدللہ جس نے وقت کے ایک بہت بڑے فتنے کو تاریخ میں بدل ڈالا تاریخ کو تاریخ میں ڈال دیا الحمدللہ اللہ حضرت کی عمر میں خوب برکتیں عطا فرمائے اور ان کا سایہ اہل سنت پر دراز فرمائے سرمایہ اہل سنت ہیں سبحان اللہ سلامت ربان اللہ سبحان اللہ حضرت معین المشائخ جانشین مخدوم پاک نے فرمایا کہ سرمایہ اہل سنت ہیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ حضرت کو اور حضرت کے مشن کو خوب ترقی عطا فرمائے اور جس طریقے سے الحمدللہ بائی ہی سپیچ الحمدللہ ان ملینز آف ہارٹ ہی ہیڈ چینج اسپیشلی دا نیو جنریشن ہارٹ اینڈ وین ہی ٹاک وی فیل دا ٹاک از ناٹ کمنگ فرام دا ٹنگ از کمنگ فرام دا ہارٹ فرام دا ڈیپ آف دا ہارٹ اینڈ گو ان سائڈ آور ڈیپ آف دا ہارٹ الحمدللہ اللہ گیو لانگ لائف الحمدللہ Once we read the Manqabat of Sarkar Ghaus Pak, inshallah tabarak ta'ala. This is my favorite Manqabat Pak, and we all read together, inshallah tabarak ta'ala. Khuda ke fazl se hum par hai saaya شیخ الجیلانی جیلانی شیئا للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی خدا کے فضل سے ہم پہ ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا شیئا للہ یا عبد القادر ساکین البغداد یا شیخ الجیلانی Who is غوث اعظم حضرت امام احمد رضا خان is explaining us about the Sarkar Ghaus-e-Azam tu hai wo ghaus ki hai ghaus hai shaida tera tu hai wo ghaus ki hai ghaus hai pyaasa tera sar bhala kya koi jaane ke hai kaisa tera auliya malte hain ya khe wo hai talwa tera sare kitab jahan karte hain kaabe ka tawa کعبہ کرتا ہے طواف در والا تیرا کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پر جا تیرا شیر کو خطر ملا تا نہیں کو تا تیرا تیری سرکار ملا تا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا ندا دے گا منادی حشر میں ہم قادریوں کو ندا دے گا منادی حشر میں ہم قادریوں کو کہا ہے قادری کر لے
نزعنا خاص أعظم إمداد كن إمداد كن أز بندكم آزاد كن تردين دنيا شاد كن يا غوث أعظم دستر سرکار غوث أعظم نظر کرم خدا را میرا خالق کا سرور دو میں فقیر ہوں تمہارا جھولی تو سب کی بھر دی اب کیا کہے گی دنیا ایسے سخی کا منگتا فرتا ہے مارا مارا شاہ سمنا کا منگتا فرتا ہے مارا مارا شاہ میرا کا منگتا فرتا ہے مارا مارا یہ ادائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہی آگئے مدد کو میں نے جب جہاں پکارا فرشتے روکتے کیوں ہو ہمیں جنت میں جانے سے فرشتے روکتے کیوں ہو ہمیں جنت میں جانے سے یہ دیکھو ہاتھ دامن ہے کس کا غوث اعظم کا شیئا للہ یا عبد القادر ساکن البغداد خرجیلانی سبحان الله سبحان الله